اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک مرتبہ پھر ناظرین آپ کو ثنا البیت کے اسپیشل پروگرام میں اس مجلس اعضاء میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور بالکل کسی توقف کے بغیر میں اپنے اگلے مہمان کو دعوت کلام دینے والا ہوں، اور یہ ہیں جناب سبیل حسن صاحب۔ ایک مرتبہ بلند آواز میں صلوات پڑھ دیجئے۔ سبیل حسن صاحب، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ بارے دیگر صلوات، زینب کو ماں کا فرما، پردیس میں رلائے، زینب کو ماں کا فرما، پردیس میں رلائے، پیاسے کو کیسے پانی، پیاسی بہن پلائے، زینب کو ماں کا فرما، پردیس میں رلائے۔ بابا تو کربلا میں اس کے شہید ہو گئے، بازو کٹا کے چاچا دریا پہ وہ بھی سو گے، اب کون جو سکینہ کو شمر سے بچائے، زینب کو ماں کا فرما، پردیس میں رلائے۔ یا رب کسی کی بیٹی نہ ایسی ہو ستائے، نہ سامنے بہن کے ہو قتل کوئی بھائی، پیاسے کا گھر نہ کوئی، پردیس میں جلائے، زینب کو ماں کا فرما، پردیس میں رلائے۔ ڈھونڈا بہت ہے شانے صحرا میں ابن شبر، قاسم کا جب سمیٹا بولے حسین رو کر، یہ لاش لے کے خیمے شبیر کیسے جائے، زینب کو ماں کا فرما، پردیس میں رلائے۔ احمد کی بیٹیوں کے بلوے میں سر کھلے ہیں، سر کو جھکائے عابد خاموش چل رہے ہیں، سجاد کی اسیری کائنات کو رلائے، زینب کو ماں کا فرما، پردیس میں رلائے۔ پرسے کس جہاں میں ہر رسم ہے بتاتی، مرتا ہے جب بھی کوئی، دنیا حسن ہے جاتی، لیکن غریب زارا خود پر سا لینے آئے، زینب کو ماں کا فرما،
پردیس میں رلائے صلوات اللہ محمد و آل محمد. چپ ہے دربار جفا بول رہی ہیں زینب, چپ ہے دربار جفا بول رہی ہیں زینب, صورت نقطۂ با بول رہی ہیں زینب. چپ ہے دربار جفا بول رہی ہیں زینب, صورت نقطۂ با بول رہی ہیں زینب, اور ناطق نہج بلاغا انہیں کہنا ہی پڑا, ناطق نہج بلاغا انہیں کہنا ہی پڑا, لفظ قرآن نما بول رہی ہیں زینب, لفظ قرآن نما بول رہی ہیں زینب, اور لے کے پیغام حسینی کا علم ہاتھوں میں, لے کے پیغام حسینی کا علم ہاتھوں میں, گورسن میں ہے گلا بول رہی ہیں زینب, گورسن میں ہے گلا بول رہی ہیں زینب, اور غیظ میں سید سجاد نے اعلان کیا, غیظ میں سید سجاد نے اعلان کیا, رک ذرا دیر ہوا بول رہی ہیں زینب, غیظ میں سید سجاد نے اعلان کیا, رک ذرا دیر ہوا بول رہی ہیں زینب, اور زخم ماتم پہ ابھی خاک شفا رکھی تھی, زخم ماتم پہ ابھی خاک شفا رکھی تھی, مل گئی تجھ کو شفا بول رہی ہیں زینب, مل گئی تجھ کو شفا بول رہی ہیں زینب, اور میں ضمانت تمہیں دیتی ہوں علم کے نیچے, میں ضمانت تمہیں دیتی ہوں علم کے نیچے, رد نہیں ہوگی دعا بول رہی ہیں زینب, رد نہیں ہوگی دعا بول رہی ہیں زینب, اور ایسا سناٹا ہے, ایسا سناٹا ہے سانسوں کی صدا آتی ہے, ایسا سناٹا ہے سانسوں کی ہوا آتی ہے, چپ ہے مختل میں فضا بول رہی ہیں زینب, چپ ہے مختل میں, چپ ہے مختل میں فضا بول رہی ہیں زینب, اور انتقام شہدا لے لیا آخر میں نے, انتقام شہدا لے لیا آخر میں نے, برسرے فرش عزا بول رہی ہیں زینب, برسرے فرش عزا بول رہی ہے زینب, اور نوک نیزہ پہ تلاوت سر شبیر نے کی, نوک نیزہ پہ تلاوت سر شبیر نے کی, کھا گئی مات قضا بول رہی ہیں زینب, کھا گئی مات قضا بول رہی ہیں زینب, اور برسر خاک, برسر خاک گرا نیزے سے عباس کا سر, برسر خاک گرا نیزے سے عباس کا سر, اس کو کہتے ہیں وفا بول رہی ہیں زینب, اس کو کہتے ہیں وفا بول رہی ہیں زینب, اور برسر کرب و بلا منظر معراج ہے پھر, برسر کرب و بلا منظر معراج ہے پھر, عرش پہ چپ ہے خدا بول رہی ہیں زینب, عرش پہ چپ ہے خدا بول رہی ہیں زینب, اور میرا ایمان بھی ریحان عقیدہ بھی یہی, میرا ایمان بھی ریحان عقیدہ بھی یہی, جو میرے رب نے کہا بول رہی ہیں زینب, جو میرے رب نے کہا بول رہی ہیں زینب. ناظرین پروگرام آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں ثنائے اہل بیت, ثنائے اہل بیت میں اسپیشل پروگرام ہے جو شہادت بی بی جناب زینب سلام اللہ علیہا کے سلسلے کا, یہ پروگرام جو آپ کے حضور پیش کیا جا رہا ہے, آپ سب اس وقت اس مجلس عزا میں آپ دیکھ رہے ہیں, اور بہت سارے اس وقت اس فرش عزا پہ موجود ہیں ہمارے. میں بہت ہی شکر گزار ہوں اپنے تمام مہمانان گرامی کا جو اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکال کے اس وقت یہ مولا کی ڈیوٹی جو ہے وہ ادا کر رہے ہیں. میں چاہوں گا ہم اپنے اگلے مہمان ذاکر کی طرف چلیں, اور جناب ہمارے بہت ہی حد العزیز جناب کمال زیدی صاحب, میں چاہوں گا کہ آپ اس پر ایک پرسہ جناب بی بی کی خدمت پیش کریں. جناب کمال زیدی صاحب, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. وہ کربلا وہ شام غریباں وہ تیرگی
حفاظت خیام کی آیا ایک سوار قریب خیام شاہ بیٹی علی کی غیظ میں سوئے فرس بڑھی اُلٹی نقاب چہرے سے اپنے سوار نے پیش نگاہ زینب مظلوم تھے علی ہر چند صابرا بے ساختہ زبان پہ یہ فریاد آ گئی زینب نے کہا باپ کے قدموں سے لپٹ کر اب آئے ہو بابا جب لٹ گیا پردیس میں اماں کا بھرا گھر اب آئے ہو بابا بابا گھر آنا ہی تھا خالق کی رضا سے اس وقت نہ آئے جب خاک پہ دم توڑ رہا تھا میرا اکبر اب آئے ہو بابا کٹ کٹ کے گرے نہر پہ جا بازوئے عباس اور کوئی نہ تھا پاس اس وقت صدا آپ کو دیتا تھا دلاور اب آئے ہو بابا جب بالی سکینہ کے گوہر چھینے گئے تھے لگتے تھے تماچے حسرت مجھے دیکھتی تھی بانو مزتر اب آئے ہو بابا سب لوگ بچا لے گئے لاش شہدا کے حق اپنا جتا کے بس ایک تنے شبیر تھا پامالی کی زد پر اب آئے ہو بابا شاہ
ناغد رخ حیدر پہ بکھر جاتے تھے آنسو جب کھول کے گیسو چلاتی تھی زینب میرے بابا میری چادر اب آئے ہو بابا زینب نے کہا باپ کے قدموں سے لپٹ کر اب آئے ہو بابا اللہم صلی اللہ محمد و علی. ناظرین پروگرام آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں ثنا اہل بیت کا اسپیشل پروگرام. ایک مرتبہ پھر آپ کے عرض کر دوں کہ شہادت جناب زینب سلام اللہ علیہا کے سلسلے کا یہ پروگرام آپ اظہار ٹیلی ویژن پہ دیکھ رہے ہیں گے. ایک کال لے لیتے ہیں جناب. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شاہ صاحب اجازت سے کربلائی عرض کر رہا ہوں. جناب اجاز بھائی, اجاز بھائی کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہیں, خیریت سے ہیں؟ پائتر پاک آپ کو سلامت رکھے, آپ کے سارے مہمانوں کو جو شہنی میں تشریف رکھتے ہیں, مولا سب کو شاد اور آباد رکھے. الہی آمین, الہی آمین. ہمارے باپ کی خدمت میں میں پاک سین بی بی زینب سلام اللہ علیہ کی شہادت پر تعزیت پیش کرتا ہوں. جزاک اللہ. اور آپ کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے محمد والے محمد کا ذکر سجا رکھا ہے اور بی بی پاک کو پرسا دے رہے ہیں. مولا آپ کو سلامت رکھے. آپ کے ساتھ مل کر ایک شیر بی بی سہن کا اور ایک بند پڑھ کے استماع سے دعا. ماشاء اللہ جناب. بسم اللہ, بسم اللہ, بسم اللہ. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم محمد واجل فرد بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیا میری ذاکری ہے, کیا میری ذاکری ہے, ذاکر خدا ہے جس کا دوسرا نبی ہے. کیا میری ذاکری ہے, ذاکر ہے بی بی زینب جو کہ بلوام میں, ذاکر ہے بی بی زینب جو کہ بلوام میں خطبے پہ مکنا پڑ گئی دربار شام میں. جس نے کہا تھا میرا خون حیدری ہے, کیا اذکر یا رب العزت. جزاک اللہ. اگو تنگ بازار تا موڑے تے نہیں تر تنگ دی پر تر پہیا تے دی لوڑے. بی بی آدیا نہیں اپ کیتی توڑے امت بجائے تے میرے ویر دلاج تے گوڑے. کوئی گھر مرم میرے نال نہ بولے دربار دے بیا توڑے. لعنت اللہ علی قوم الظالمین. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. بہت شکریہ جناب اجاز احمد کربلائی ہمارے ساتھ ہیں. ایک سلام کے چند شیر جناب زینب کی آپ کو پیش کرتا ہوں. ایک مرتبہ سلام سوات پڑھ دیجیے. شاہ کہتے تھے میری لاش پہ آنا زینب. شاہ کہتے تھے کہ جب لاش پہ آنا زینب ریت ہوگی میرے زخموں میں ہٹانا زینب.
शाह कहते थे मेरी लाश पे आना ज़ैना, दो रिदाएं जो मयसर हो कहीं से तुमको, दो रिदाएं जो मयसर हो कहीं से तुमको, एक कब्र अली असगर पे उड़ाना ज़ैना, और सबका अहवाल सुना देना मगर सुग़रा को, सबका अहवाल सुना देना मगर सुग़रा को, बरछी अकबर के लगी ना बताना ज़ैना, मौत आ जाए ना जिंदान से पहले उसको, मौत आ जाए ना जिंदान से पहले उसको, मेरी बच्ची को तमाचों से बचाना ज़ैना, ओ हश्र में होगी मुलाकात हमारी अब तो, हश्र में होगी मुलाकात हमारी अब तो, आखिरी बार मुझे चेहरा दिखाना ज़ैना, और जब जलाने के लिए आए अदू खैमे को, जब जलाने के लिए आए अदू खैमे को, मेरे सज्जाद को तुम गश से जगाना ज़ैना, शाह कहते थे मेरी लाश पे आना ज़ैना। اللهم صل على محمد وعلى محمد. ناظرین اب میں درخواست گزار ہوں جناب ہمارے قامص عباس رضوی صاحب سے کہ وہ پرسہ پیش کریں. جناب قامص عباس رضوی، اللهم صل على محمد وعلى محمد.
ہمارے دیگر صلوات اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. کربو بلا نصیب سے جانا نصیب ہو کربو بلا نصیب سے جانا نصیب ہو پھر لوٹ کر وہاں سے نانا نصیب ہو ایسا در حسین پہ سجدہ ہو آخری ایسا در حسین پہ سجدہ ہو آخری پھر مجھ کو اپنا سر نہ اٹھانا نصیب ہو. شیر سنیے گا. پروردگار ٹھوکریں درد کی کب تلک پروردگار ٹھوکریں درد کی کب تلک اب مستقل نجف میں ٹھکانہ نصیب ہو جی چاہتا ہے سامنے بیٹھے ہوں پنجتن جی چاہتا ہے سامنے بیٹھے ہوں پنجتن ان کی سنا انہیں کو سنانا نصیب ہو کربو بلا نصیب سے جانا نصیب ہو محشر یہ آرزو ہے کہ
بے غسل و بے کفن میں شر یہ آرزو ہے کہ بے غسل و بے کفن کربو بلا کی تہ میں سمانا نصیب ہو. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. ناظرین آپ پروگرام اس وقت دیکھ رہے ہیں, اسپیشل پروگرام دیکھ رہے ہیں ثناء اہل بیت, جس میں آپ آج ہمارا جو پروگرام تھا, جو اسپیشل پروگرام تھا شہادت بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے سلسلے کا پروگرام آپ نے ہدایت ٹیلی ویژن پہ دیکھا. ناظرین وقت بہت تیزی سے ختم ہو گیا, وقت کے دامن میں گنجائش نہ رہی. پروگرام تو یہ تھا کہ بہت سارے آپ کو کلام سنائے جائیں گے اور آپ سے بھی سنے جائیں گے, مگر وقت بہت تیزی سے گزر گیا. مگر انشاءاللہ جمعہ کی شب آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے ایک نیا پروگرام لے کے. ناظرین آخر میں میں چاہوں گا کہ ایک کلام آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے, ایک پرسہ پیش کیا جائے, جس میں ہم سب مل کے سبھی ہمارے ساتھ ہوں گے, خامس ہمارے ساتھ ہوں گے اور آپ سب ہمارے ساتھ مل کے جو ہے وہ کلام. مائک آپ یہاں کر دیجیے, ایک مرتبہ بلند آواز میں صلوات پڑھ دیجیے. اللهم صل على محمد وآل محمد. رنج نہ ہو میرا بھرا بے کفن لاشا تیرا, رنج نہ ہو میرا بھرا بے کفن لاشا تیرا, رنج نہ ہو میرا بھرا بے کفن لاشا تیرا, رنج نہ ہو میرا بھرا بے کفن لاشا تیرا, بن کے قیدی شام جانی پی زینب بیدا, رنج نہ ہو میرا بھرا بے کفن لاشا تیرا, رنج نہ ہو میرا بھرا بے کفن لاشا تیرا, منگ دیے ولول اجازت تیر دادے ماں جوا, دھپ اٹھے بیٹھی ہے کرتے جا کے اس گئے ربا, اٹھ دی نہیں اس گر ماں کی کرا ویرن دسا, بن کے قیدی شام جاندی پئی زینب بیدا, رنج نہ ہو میرا بھرا بے کفن لاشا تیرا, رنج نہ ہو میرا بھرا بے کفن لاشا تیرا, دیس بے گانا ہے ویرن ویخ میں مجبور ہاں, کر نہیں سکدی دفن تینو میں وطن تو دور ہاں, کوئی بھی نہیں آسرا میرا عبد دے سوا, بڑھ کے قیدی شام جاندی پئی زینب بیدا, رنج نہ ہو میرا بھرا بے کفن لاشا تیرا, رنج نہ ہو میرا بھرا بے کفن لاشا تیرا, بابا زینب نو تیری کو فیدی شاہی بھول گئی,
ਵੇਖ ਇਸ ਗੁਫੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਦ ਤੇਰੀ ਰੁਲ ਗਈ ਯਾਲੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾਦੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਬਚਾ ਬਣ ਕੇ ਕੈਦੀ ਸ਼ਾਮ ਜਾਂਦੀ ਪਈ ਜ਼ੈਨਾ ਬੇਰਦਾ ਰਜਨਾ ਹੋ ਮੇਰਾ ਬਿਰਾ ਬੇਕਫਨ ਲਾਸ਼ਾ ਤੇਰਾ ਰੰਜਨਾ ਹੋ ਮੇਰਾ ਬਿਰਾ ਬੇਕਫਨ ਲਾਸ਼ਾ ਤੇਰਾ ਜ਼ੇਰ ਖੰਜਰ ਕਰਕੇ ਸਜਦਾ ਕਰ ਗਿਆ ਤੂੰ ਇੰਤਹਾ ਪਾ ਕੇ ਰੱਸੀਆਂ ਜੰਗ ਦੀ ਕਰਦੀ ਪਈਆਂ ਵੀਰਣ ਇਰਤਦਾ ਸਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾ ਕੇ ਸ਼ਫਾ ਬੁਰਕਾ ਵਾਲਾ ਦਾ ਬਣਾ ਬਣ ਕੇ ਕੈਦੀ ਸ਼ਾਮ ਜਾਂਦੀ ਪਈ ਜ਼ੈਨਾ ਬੇਰਦਾ ਰੰਜਨਾ ਹੋ ਮੇਰਾ ਬਿਰਾ ਬੇਕਫਨ ਲਾਸ਼ਾ ਤੇਰਾ ਰੰਜਨਾ ਹੋ ਮੇਰਾ ਬਿਰਾ ਬੇਕਫਨ ਲਾਸ਼ਾ ਤੇਰਾ ਸਾਬਰਾਂ ਦਾ ਰਹਿਨੁਮਾਏ ਵੀਰ ਤੂੰ ਫਕੀਰੇ ਕਲੀ ਬੇਕਫਨ ਲਾਸ਼ੇ ਤੇ ਜ਼ੈਨਬ ਵੈਣ ਕਰਦੀ ਰਹੀ ਅਕੀ ਮੌਤ ਨੇ ਕੀਤਾ ਜੁਦਾ ਬੁਰਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਬੋਬਲਾ ਬਣ ਕੇ ਕੈਦੀ ਸ਼ਾਮ ਜਾਂਦੀ ਪਈ ਜ਼ੈਨਾ ਬੇਰਦਾ ਰੰਜਨਾ ਹੋ ਮੇਰਾ ਬਿਰਾ ਬੇਕਫਨ ਲਾਸ਼ਾ ਤੇਰਾ ਰੰਜਨਾ ਹੋ ਮੇਰਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਬੁਲੰਦ ਤਰੀਨ ਸਲਵਾਤ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲਿ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ। ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਕਰਾਮ, ਆਪ ਦੇਖ ਰਹੇ ਥੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਨਾਏ ਅਹਿਲ ਬੈਤ, ਔਰ ਵਕਤ ਹੁਆ ਚਾਹਤਾ ਹੈ ਆਪਸੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਕਾ, ਔਰ ਮੈਂ ਸਬਸੇ ਪਹਿਲੇ ਆਪ ਸਭ ਕਾ ਬਹੁਤ ਮਸ਼ਕੂਰ ਹੂੰ ਕਿ ਆਪ ਸਭ ਨੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖਾ, ਔਰ ਫਰਸ਼ ਅਜ਼ਾ ਪੇ ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਕਾਜ਼ਮੀ ਸਾਹਿਬ, ਜਨਾਬ ਸੈਦ ਅਮਾਨ ਹੈਦਰ ਜ਼ੈਦੀ ਸਾਹਿਬ, ਸਬੀਉਲ ਹਸਨ ਸਾਹਿਬ, ਖਾਮਿਸ ਅੱਬਾਸ ਰਿਜ਼ਵੀ ਸਾਹਿਬ, ਕਮਾਲ ਜ਼ੈਦੀ, ਔਰ ਮਲਿਕ ਅਜ਼ਬਾ ਅੱਬਾਸ, ਆਪ ਸਭ ਕਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹੂੰ ਕਿ ਆਪ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਔਰ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੋ ਆਪਨੇ ਮਕਬੂਲ ਬਣਾਇਆ। ਆਪਕਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਆਪਕਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਕਿ ਆਪ ਹਮਾਰਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖਤੇ ਹੈਂ, ਦੈਟ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਦੇਖਤੇ ਹੈਂ, ਔਰ ਰਾਤ ਗਏ ਆਪ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਥੇ, ਇਸ ਵਕਤ ਮਹਿਵੇ ਆਹੋ ਬੁਕਾ ਮਹਿਵੇ ਫੁਗਾਂ ਥੇ, ਔਰ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਅਗਲੇ ਜੁਮੇ ਕੋ ਆਪਕੀ ਖਿਦਮਤ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਂਗੇ ਔਰ ਆਪਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਨਿਆ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰੇਂਗੇ। ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਆਪਸੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣਾ ਢੇਰ ਸਾਰਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੀਏਗਾ, ਔਰ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਜੁਮੇ ਕੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਔਰ ਆਪਸੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਰਾ ਜੁਮੇ ਕੀ ਸ਼ਬ ਜੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਵੋ ਹਮਾਰਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੈਟਰਡੇ ਫਰਾਈਡੇ ਨਾਈਟ ਵਿਦ ਆਮਿਰ ਰਿਜ਼ਵੀ, ਇੱਕ ਨਿਆ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹਮ ਜੋ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਵੋ ਆਪ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖੀਏਗਾ। ਉਸਮੇ ਮੁਖਤਲਿਫ ਹਮ ਮੌਜੂਆਤ ਕੇ ਉੱਪਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰੇਂਗੇ, ਜਿਸਮੇ ਹੈਲਥ ਵੀ ਹੋਗਾ, ਸੋਸ਼ਲ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਹੋਂਗੇ, ਆਪਸੇ ਬਾਤੇਂ ਹੋਂਗੀ, ਔਰ ਇਸਕੇ ਇਲਾਵਾ ਮਹਿਮਾਨਾਨ ਗ੍ਰਾਮੀ ਹਮਾਰੇ ਹੋਂਗੇ ਜੋ ਕਿ ਆਪਸੇ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਫਰਮਾਏਂਗੇ। ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਹਮਾਰਾ ਫਰਾਈਡੇ ਸੇ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਫਰਾਈਡੇ ਨਾਈਟ ਵਿਦ ਆਮਿਰ ਰਿਜ਼ਵੀ ਆਪ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖੀਏਗਾ। ਆਪਣਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੀਏਗਾ। ਖੁਦਾ ਹਾਫਿਜ਼।